والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد اللہ تعالیٰ کا فضل و کرم ہے کہ عقیدے کے اس درس میں ہم شریک ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ جتنے لوگ حاضر ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ یا ہماری آواز سن رہے ہیں سب کو اللہ تبارک و تعالیٰ نیک بدلہ عطا فرمائے انشاءاللہ. آج کی اس درس میں بہت ساری باتیں ہیں ہمارے ساتھ رہیں گی. تو ہمارے ساتھ پیج نمبر 32 ہے. 32 میں جو لفظ ہمارے ساتھ ہے وہ ہے فمن اطاعہ دخل الجنہ. اس لفظ پر اس جو یہ عربی جو ٹیکسٹ ہے اس پر نمبر 1 لگا ہوا ہے. تو آپ اس نمبر 1 پر جب دیکھیں گے تو نیچے ہمارے ساتھ فٹ نوٹ ہے هذا حق مستفاد من قولی. کیسے پتا چلتا ہے کہ جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تابع داری کرے گا جنت میں جائے گا. میں تمام بہنوں سے یا میری آواز سننے والی بھائیوں سے بھی کہوں گا کہ صرف اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تابع داری ہے, فرما برداری ہے جس پر نجات اور جنت کی گارنٹی ہے. جو بدعتی عورتیں, گمراہ عورتیں, پیروں کی, فقیروں کی, زندہ یا مردہ ولیوں کے پیچھے چلتی ہیں یا عاملوں کے ہاتھوں پر بیعت کرتی ہیں یا ان کو اس قابل مانتی ہیں کہ ان کی بات مانیں گے تو ہم چلیں گے, تو یہ سراسر غلط ہے, یہ دجال ہے, یہ گمراہ کرنے والے ہیں, ان کی باتوں پر نہیں جانا چاہیے. تو میں سارے بہنوں سے کہوں گا کہ آپ قرآن مجید کی آیتوں کو یاد کریں, وَاطِعُوا اللَّهَ وَالرَّسُولَ لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ. اللہ کی بات مانو, اللہ کے رسول کی بات مانو, شاید کہ تم رحم کیے جاؤ. اللہ جب شاید کا لفظ استعمال کرتے ہیں تو وہ بالکل یقین کے معنی میں ہوتا ہے. اور بالکل ویسے ہی دوسری آیت اس میں کہا سورۃ آل عمران آیت 132-133 وَسَارِعُوا إِلَى مَغْفِرَةٍ مِّن رَّبِّكُمْ وَجَنَّةٍ عَرْضُهَا السَّمَاوَاتُ وَالْأَرْضُ أُعِدَّتْ لِلْمُتَّقِينَ. وَسَارِعُوا, دوڑ پڑو تمہارے رب کی مغفرت کی طرف, وَجَنَّةٍ اور ایسے جنت کی طرف جس کی چوڑائی آسمان و زمین کے برابر ہے. أُعِدَّتْ لِلْمُتَّقِينَ, اور یہ متقیوں کے لیے تیار کی گئی. تو معلوم یہ ہوتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی یہ جنت ہے جس کے تعلق سے کہا گیا ہے, اور یہ نجات کی گارنٹی ہے جو اللہ تبارک و تعالیٰ مجھے اور آپ کو عطا کریں گے. تو اسی طرح ہم دیکھتے ہیں یہ دو قرآن مجید کی آیتیں ہیں, اور اسی طرح اللہ تبارک و تعالیٰ کی وہ آیت جس میں کہا وَمَنْ يُطِعِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ, جو شخص اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کریں گے, وَمَنْ يُطِعِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ نُدْخِلْهُ جَنَّاتٍ, اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو جنتوں میں داخل کرے گا. وَمَنْ يُطِعِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ وَيَخْشَ اللَّهَ, جو اللہ کی بات مانیں گے اور اس کے رسول کی بات مانیں گے, وَيَخْشَ اللَّهَ وَيَتَّقِهِ, اور اللہ سے ڈریں گے, اس کا تقوی اختیار کریں گے, فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْفَائِزُونَ, وہی لوگ ہیں جو کامیاب ہیں. یہ سورۃ النور کی آیت ہے. پھر کہا وَمَنْ يُطِعِ اللَّهَ وَالرَّسُولَ فَأُولَٰئِكَ مَعَ الَّذِينَ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِمْ مِنَ النَّبِيِّينَ وَالصِّدِّيقِينَ وَالشُّهَدَاءِ وَالصَّالِحِينَ وَحَسُنَ أُولَٰئِكَ رَفِيقًا. سورۃ النساء آیت نمبر 69. وَمَنْ يُطِعِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ فَقَدْ فَازَ فَوْزًا عَظِيمًا. تو میری بہنوں سے ایک سوال ہے, یہ جو قرآن مجید کی آیتیں جتنی ہیں آخر میں, اس پیج کے آخر میں, مطلب پیج نمبر 32, اس کے آخر میں کہا وَالْآيَاتُ فِي ذَلِكَ كَثِيرًا, یعنی اس سلسلے میں بہت ساری آیتیں ہیں جو اس بات پر دلالت کرتی ہیں, بہت ساری آیتیں ہیں جو اس بات پر دلالت کرتی ہیں.
تو اس سلسلے میں آپ کہیں گے اس میں کہیں آپ کو اس بات کا ذکر ملتا ہے کہ کہیں کسی پیر کا فقیر کا آپ کا نام ملتا ہے کہ ان بات کی بات مانو تو آپ جنت میں جلد چلے جائیں گے؟ تو ایک بات میں کہتا ہوں, اچھا تو کہیں ہے کیا اس میں, کس آیت میں کسی کا ذکر ہے, کسی امام کا, کسی پیر کا, کسی فقیر کا, کسی مجاور کا؟ کسی کا نہیں. ساری آیتیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے متعلق, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے متعلق ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہیں جن کی اطاعت اور فرما برداری آپ کو جنت میں لے جا سکتی ہے. تو اس طرح سے پیج نمبر 32 اللہ کے فضل و کرم سے ہم نے کمپلیٹ کر لیا میرے ساتھ, اور ہم پڑھیں گے پیج نمبر 33. ہاں سبحان اللہ. اور ساتھ ساتھ کہتے ہیں وَمَنْ عَصَى دَخَلَ النَّارِ, جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نافرمانی کرے گا وہ جہنم میں داخل ہوگا. سبحان اللہ. تو یہاں کہتے ہیں وَمَنْ عَصَاهُ دَخَلَ النَّارِ, وَمَنْ عَصَاهُ, اور جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نافرمانی کریں گے ان کو اللہ تبارک و تعالی جہنم میں ڈالے گا. وَالدَّلِيلُ قَوْلُهُ تَعَالَى, یعنی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس بات کی کیا دلیل ہے کہ فرما برداری پر جنت ملے گی اور نافرمانی پر جہنم ملے گی؟ تو کہا اللہ تبارک و تعالی کی آیت اِنَّا اَرْسَلْنَا إِلَيْكُمْ رَسُولًا شَاهِدًا عَلَيْكُمْ كَمَا أَرْسَلْنَا إِلَى فِرْعَوْنَ رَسُولًا فَعَصَى فِرْعَوْنُ الرَّسُولَ فَأَخَذْنَاهُ أَخْذًا وَبِيلًا. سورة المزمل کی یہ دو آیتیں ہیں ہم کو بتاتی ہیں کہ فرعون نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نافرمانی کی, اللہ تبارک و تعالیٰ نے اسے جہنم رسید کر دیا. یہ آیت. اب تک جو باتیں ہم نے سنی, جیسے اس سے پہلے آپ نے, یعنی آپ کو آگے باتیں سمجھنے کے لیے پیچھے کی طرف جانا ہوگا, پیچھے کے پیجوں میں چار یا تین مسائل کا جاننا ضروری ہے, یہ بات ہم نے کہا. اس میں سے ایک بات ختم ہو, اس کے بعد دوسری بات ہے الثانیہ. دوسری بات اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جیسے کہا ہوا من قولی کل امتی یدخلون الجنة الا, یہ کیسے معلوم ہوگا؟ ساری امت جنت میں داخل ہوگی مگر وہ جس نے انکار کیا. فقیل ومن یأبا یا رسول اللہ, صحابہ نے کہا اللہ کے رسول کون آپ کا انکار کرے؟ قال من اطاعنی دخل الجنة, کہا کہ جس نے میری بات مانی وہ جنت میں داخل ہوگا. ومن عصانی دخل النار, جو بات نہیں مانا وہ جہنم میں رہا. اس حدیث کو امام بخاری نے روایت کیا ہے. اور جیسے اوپر ہم نے پڑھا ہے کہ جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بات مانے گا وہ جنت میں جائے گا, جو نہیں مانے گا وہ جہنم میں جائے گا. تو جیسے شیخ نے سمجھایا کہ یہ کیسے پتا چلتا ہے, قرآن مجید کی آیتوں سے پتا چلتا ہے. هَذَا أَيْضًا حَقُّ مُسْتَفَاد مِنْ قَوْلِهِ تَعَالَى وَمَنْ يَعْصِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ وَيَتَعَدَّ حُدُودَهُ يُدْخِلْهُ نَارًا خَالِدًا فِيهَا وَلَهُ عَذَابٌ مُهِينٌ. سورة النساء آیت نمبر 14. جو نافرمانی کرے گا اللہ کے اور اس کے رسول اور اس کے لیمیٹیشنز کو کرے گا, وَيَتَعَدَّ حُدُودَ, اللہ تبارک و تعالیٰ کی لیمٹس ہیں, اس لیمٹس کو جو حد سے تجاوز کرے گا, یدخلہ ناراً خالداً فیہا, اسے ایسے جہنم میں داخل کریں گے جہاں وہ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے رہے گا اور اس میں رسوا کن عذاب ہے. سورۃ النساء. وَمَن يَعْصِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ فَقَدْ ضَلَّ ضَلَالًا مُبِينًا. سورۃ الاحزاب آیت نمبر 36. وَمَنْ يَعْصِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ فَإِنَّ لَهُ نَارَ جَهَنَّمَ خَالِدِينَ فِيهَا أَبَدًا. سورة الجن آية 23.
ومن عصاني، میری جو بہنیں ان آیتوں کو سن رہے ہیں میں ان سے بہت ہی پرخلوص عاجزانہ گزارش کرتا ہوں، اللہ کا یہ کلام اس لیے آیا ہے کہ آپ ہر ٹاپک پر ان آیتوں کو یاد کریں. ان آیتوں کو کیسے آپ لکھیں گے؟ مطلب آپ نے ٹاپک لکھا اپنی نوٹ بک میں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی فرما برداری کرنے والا جنت میں جائے گا، اس ٹاپک کے نیچے آیت نمبر 1، آیت نمبر 2، آیت نمبر 3، یہ آیتیں آپ لکھیں گے. پھر آپ اوپر ایک ٹاپک لکھیں گے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نافرمانی کرنے والا جہنم میں جائے گا. کیسے آپ کو معلوم؟ قرآن کی آیتیں بتاتی ہیں. آپ قرآن کی آیتیں لکھیں گے، آیت نمبر 1، آیت نمبر 2. اگر اچھا لگے آپ کو، اللہ نے آپ کو شوق دیا ہے، تو آپ حدیث بھی لکھ لیں گے، صحیح بخاری کی حدیث ہے. تو اس پر تو آپ ایک آدھا گھنٹہ عورتوں میں تقریر کر سکتی ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بات مانو گے تو ایک ایسے زمانے میں جب لوگ چور اچکوں کی بات مانتے ہیں، ان کے ہاتھوں پر بیعت کرتے ہیں، ان کی دی ہوئی چیزوں کو نہاتے ہیں، پانی دے تو اس سے نہائیں گے، پانی دیے تو پیئیں گے، تیل دے تو جسم پر مل لیں گے، ایسے سارے لوگ اس دنیا میں موجود ہیں. تو ایسے حالت میں آپ اگر اللہ کے نبی کا نام بلند کریں تو اللہ آپ کو ثواب نہیں دے گا. ایک ایسے زمانے میں سارے دنیا میں پیارے نبی کے خلاف غلط باتیں کہی جا رہی ہوں، وہ آپ ان کی اطاعت کی بات کریں تو اللہ آپ کے سارے پریشانیوں کو دور نہیں کر دے گا. لوگ کہتے ہیں کہ دیکھو مسلمان ایسے ہیں، مسلمان ویسے ہیں، تو میں سارے بہنوں سے ایک بات کلیئر میں کہہ دینا چاہتا ہوں کہ اگر کوئی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف اگر کچھ کہتا ہے تو وہاں کی جو حکومتیں ہیں، اسلامی مملکت، اس کے خلاف ایکشن لے گی. لیکن پرسنلی کسی کو اس کو قتل کرنے، اس کو یہ کرنے کی پرمیشن، اجازت نہیں ہے. اور میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت ایسی ہے جو سارے لوگوں کے دلوں، ہمارے نبی کی محبت سے کسی چیز کے ہم متبادل کم یہ نہیں ہو سکتے، کمپرمائز نہیں ہو سکتے. اس لیے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت ہمارے جان مالوں سے زیادہ ہے، اور اللہ کے نبی کی محبت ایمان کی نشانی ہے. لیکن سزا دینے کا حق مجھے پرسنل نہیں، وہاں کی گورنمنٹ یا کوئی اور گورنمنٹ اسلام وہ اپنے ہاتھ میں لے گی. کسی آدمی کو ایسا خطر و وارت گری کرنے، سزا دینے کا حق کسی کو نہیں ہے. تو میرا یہ بات تھی جو آ گئی تھی. تو کہتے ہیں کہ آپ ان قرآن مجید کی آیتوں کو یاد کریں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت و فرمانبرداری ضروری ہے. المسألة الثانية، یعنی دوسرا مسئلہ، پہلے تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے رسولوں کے تعلق سے بتلایا گیا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کیسے ان کی اطاعت اور فرمانبرداری کرنی چاہیے. اس کے بعد وہ کہتے ہیں الثانیہ، یہ دوسرا مسئلہ ہے، الثانیہ ان اللہ لا يرضى. کیسے؟ آپ نے پڑھا ہوگا کہ چند مسائل کا جاننا ضروری ہے، تو اس میں سے دوسرا مسئلہ ہے جس کو جاننا بہت ضروری ہے. وہ دوسرا مسئلہ کیا ہے؟ ان اللہ لا يرضى. اللہ تبارک و تعالی ہر کسی اس بات سے راضی نہیں ہوتے کہ کسی کو اپنی عبادت میں شریک مانے. اس سلسلے میں ساری بہنوں سے ایک بات کہتا ہوں، بہت سارے لوگ جب اللہ کی اس بات کو ذکر کرتے ہیں تو غلط غلط مثالیں دیتے ہیں. قسم خدا کی اللہ کے ساتھ کسی کی مثال نہیں دینا چاہیے. میں نے ایک عالم کو تقریر کرتے ہوئے سنا کہ وہ کسی کی بیوی کا مثال دے رہا تھا. ارے بیوی العیاذ باللہ ہم زبان سے نکالنا بھی نہیں چاہتے، بس اتنا کہیں گے کہ ان اللہ لا يرضى ان يشرك معه احد في عبادته. اللہ تعالی اپنی عبادت میں کسی کی شراکت داری نہیں چاہتے، اپنی عبادت میں کسی کو شیئر کرنا نہیں چاہتے، چاہے وہ لا ملک مقرب، چاہے وہ کتنا اللہ کا مقرب فرشتہ کیوں نہ ہو، وَلَا نَبِيٌّ مُرْسَلٌ، چاہے وہ کتنا بڑا مرتبے کا رسول ہی کیوں نہ ہو. وَالدَّلِيلُ قَوْلُهُ تَعَالَى،
وَأَنَّ الْمَسَاجِدَ لِلَّهِ فَلَا تَدْعُوا مَعَ اللَّهِ أَحَدًا. وَأَنَّ الْمَسَاجِدَ لِلَّهِ, مسجد اللہ کا گھر ہے, اس میں صرف اللہ کو پکارو, اللہ کے علاوہ کسی کو نہیں پکارو. یہ دوسرا مسئلہ ہے, اللہ کی عبادت میں کسی کو شریک نہیں کرنا چاہیے. میں سارے بہنوں سے ایک بات پوچھتا ہوں, اللہ کی عبادت میں ہم کہاں کہاں شریک کرتے ہیں؟ ہماری شادیوں میں, ہمارے ماتم میں بہت سارے کام ہم ایسے کرتے ہیں جو عبادت سمجھ کر کرتے ہیں, ان چیزوں سے ہم کو ثواب ملے. جب آپ ایسا کرتے ہیں تو یہی تو بدعت ہے, شرک ہے. یہ تو اصل عبادت ہوئی کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اپنی عبادت میں کسی کو شریک نہیں کرتے ہیں. تو اس کے فٹ نوٹس میں کیا لکھے ہیں, المسألة الثانية, یعنی دوسری بات, مما يجب علينا علمه, جس کا علم جاننا میرے لیے اور آپ کے لیے ضروری ہے, وہ کیا ہے؟ ان اللہ سبحانہ, بے شک اللہ سبحانہ و تعالی, لا يرضى ان يشرك معه في عبادته احد, اللہ تبارک و تعالی اپنی عبادت میں کسی کو شریک کرنا نہیں چاہتے ہیں. بل هو وحده المستحق للعبادة, بلکہ اللہ تبارک و تعالی اکیلے حق رکھتے ہیں کہ ان کی عبادت کی جائے. اللہ تبارک و تعالی اپنی عبادت میں کسی کی شراکت داری نہیں چاہتے. اس کی دلیل کے طور پر شیخ نے وہ آیت پیش کی, وَأَنَّ الْمَسَاجِدَ لِلَّهِ فَلَا تَدْعُوا مَعَ اللَّهِ أَحَدًا, سورة الجن آیت نمبر 18. تو اللہ تعالیٰ نے منع کیا کہ انسان اللہ کے ساتھ کسی اور کو پکارے. اب آپ کو لے چلتے ہیں تیسری بات پر, جس کا جاننا میرا اور آپ کے لیے ضروری ہے. پیج نمبر 34, جس میں وہ کہتے ہیں, پہلے ہم عبارت متن پڑھ لیتے ہیں اوپر. متن کیا ہے ہمارے ساتھ؟ ان من اطاع الرسول, اوریجنل ٹیکسٹ جو ہے, جس نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اوبیڈینس کی, اطاعت کی. بات پوری ہو گئی, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کو آپ نے مانا. ووحد اللہ, اللہ تبارک و تعالیٰ کو اکیلا مانا. ان من اطاع الرسول, جنہوں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بات مانی. ووحد اللہ, اور اللہ تبارک و تعالیٰ کو یکتا مانا. ونصف اللہ, اللہ تعالیٰ کو بالکل اکیلا مانا. لا يجوز له, اس کے لیے ہرگز جائز نہیں ہے. کیا جائز نہیں ہے؟ موالات, دوستی کرنا. موالات کسے کہتے ہیں؟ دوستی کرنا. کس سے دوستی کریں گے آپ؟ موالات من حاد اللہ ورسولہ وَلَوْ كَانَ أَقْرَبَ قَرِيبٍ. آپ دوستی کریں ایسے لوگوں سے جو اللہ اور اس کے رسول سے دشمنی کرتے ہیں, اللہ اور اس کے رسول سے جھگڑا کرتے ہیں. وَلَوْ كَانَ أَقْرَبَ قَرِيبٍ, گرچہ کہ وہ تمہارے قریبی رشتے دار ہی تو. اگر قریبی رشتے دار قبر پرست ہیں, اگر قریبی رشتے دار, اگر درگاہ جانے والے ہیں, قریبی رشتے دار اگر بدعت اور رسومات اور جاہلیت کے غلط رسومات جو ہیں وہ کرنے والے ہیں, تو آپ کا ان کے ساتھ دوستی کرنا ہرگز جائز نہیں ہے. ایسا نہ ہو کہ آپ کے بچوں پر بھی وہ اثر پڑ جائے, آپ کے بچے وہ اثر سے متاثر ہو جائیں. تو اسی لیے کہتے ہیں من اطاع الرسول ووحد الله ووحد الله لا يجوز له موالاة من حاد الله ورسوله ولو كان أقرب قريب. جو اللہ کے رسول کی بات مان لے اور اللہ کو اکیلا مان لے, اس کے لیے جائز نہیں ہے کہ وہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے دشمنی کرنے والوں کے ساتھ دوستی کرے, اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ دشمنی کرنے والوں کے ساتھ دوستی کرے.
ولو كان اقرب قريب، گرچہ کہ وہ ان کے قریبی لوگ ہی کیوں نہ. اس کی کیا دلیل ہے؟ دلیل آگے چل کر وہ بتائیں گے، لیکن ہم لوگ فٹ نوٹ میں کیا ہے ہم پڑھتے ہیں. والدلیل قوله فرح الله تعالى ان يدعو الانسان مع الله احد. اب نیچے کے پیج میں دیکھتے ہیں، تو اس کے بعد والے پیج میں والله لا ينهى عن شيء الا وهو لا يرضاه سبحانه وتعالى. یہ قرآن مجید کی ساری آیتیں ہیں. فالكفر والشرك لا يرضاه الله سبحانه وتعالى. الله تعالى كفر کو پسند نہیں کرتے، شرک کو پسند نہیں کرتے. اللہ تبارک و تعالی نے کفر اور شرک سے جنگ لڑنے کے لیے اپنے رسولوں کو بھیجا. بل انما ارسل الرسل وانزل الكتب. اللہ نے کتابیں نازل کی. لمحاربت الكفر والشرك والقضاء عليهما، تاکہ جنگ کیا جائے، سٹرگل کیا جائے کفر کے خلاف، شرک کے خلاف. والقضاء عليهما، اور ان دونوں چیزوں کو ختم کیا جائے، جیسے اللہ تعالی نے کہا وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين كله لله. وَقَاتِلُوهُمْ، ان سے جنگ کرو. حَتَّى لَا تَكُونَ فِتْنَةٌ، یہاں تک کہ کوئی فتنہ باقی نہ رہے اور سارا دین سمٹ کر اللہ کا ہو جائے. سورة الانفال آیت نمبر 39. یہ ساری باتیں پہلی باتوں سے متعلق ہیں کہ اللہ تعالیٰ کفر اور شرک پر راضی نہیں ہوتا. اسی لئے کہتے ہیں وَإِذَا كَانَ اللَّهُ لَا يَرْضَى بِالْكُفْرِ وَالشِّرْكِ. جب اللہ کفر سے راضی نہیں ہوتے، شرک سے راضی نہیں ہوتے، فَإِنَّ الْوَاجِبَ عَلَى الْمُؤْمِنَ أَلَّا يَرْضَى بِهِمَا. سبحان اللہ، جب اللہ کفر سے راضی نہیں اور شرک سے راضی نہیں، تو ایک مومن مرد اور عورت کو بھی کفر اور شرک پر کمپرمائز نہیں ہونا چاہیے. سبحان اللہ، اللہ سے جو عورت جو خاتون محبت کرتی ہیں، اللہ کو جب کفر سے محبت نہیں ہے، اللہ کو جب شرک سے محبت نہیں ہے، تو آپ کو بھی اور مجھے بھی ان دونوں چیزوں سے محبت نہیں ہونی چاہیے. تجھے نہیں منظور تو مجھے بھی نہیں مندور، ہم کو بھی نہیں ہونا چاہیے. لأن المؤمن، اس لیے کہ مومن رضاہ وغضب تبعا رضا اللہ وغضب، اس لیے کہ ایک مومن کی خوشی اللہ تبارک و تعالی کی خوشی کے تابع ہوتی. ایک مومن کی رضا مندی، اس کی مومن کا غصہ اللہ کے غصے اور رضا مندی کے تابع ہوتا ہے. فَيَغْضَبْ بِمَا يَغْضَبَ اللَّهِ. اللہ جس سے غصے میں آتے ہیں، مومن مرد اور عورت ان چیزوں سے غصے میں آتے ہیں. سبحان اللہ. وَيَرَضَى بِمَا يَرَضَاهُ اللَّهُ عَزَّ وَجَلَّ. اللہ جن چیزوں سے راضی ہوتے ہیں ان چیزوں سے وہ لوگ راضی ہوتے ہیں. وَكَذَلِكَ إِذَا كَانَ اللَّهُ لَا يَرْضَى الْكُفْرَ وَلَا الشِّرْكَ فَإِنَّهُ لَا يَلِيقُ بِمُؤْمِنٍ أَنْ يَرْضَى بِهِمَا. اللہ تعالیٰ جب کفر اور شرک سے راضی نہیں ہے، تو ایک مومنہ عورت کے لیے یہ مناسب نہیں ہے کہ وہ ان سے خوش ہو. سبحان اللہ، سبحان اللہ، کتنی ہماری زندگیوں میں ایسا ہوتا ہے کہ ہم اپنے خاندانوں میں، شادیوں میں، ولیموں میں جاتے ہیں، لاج گانا ہوتا ہے، ایک اسٹیج پر دلہن کھڑی ہوئی ہے دولے کے ساتھ، آنے جانے والے کافر مشرک ساروں سے مصافحے ہو رہے ہیں، ہنس ہنس کر مش کیا جا رہا ہے. ایک دیندار عورت اس سے برداشت کرتی ہے، بولتی کہ نتھنگ، کوئی بات نہیں، سب کامن ہو گیا ہے، یہ سب اپڈیٹ زمانے کے ساتھ ساتھ چلتا ہے. سبحان اللہ، اللہ کی اللہ اور اس کے رسول کی شریعت پر کمپرمائز ہے. سبحان اللہ، بنی اسرائیل اسی لیے تو سور اور بندر بنا دیے گئے کہ شریعت کی دھجیاں اڑانے سے پہلے سوچ لینا چاہیے
کہ اللہ رب ارض و سما کو ہم ناراض کر رہے ہیں. اور شادی تو ہو جاتی ہے, ولیمہ ہو جاتا ہے, لیکن بعد کی زندگی برکت سے خالی ہو جاتی. اسی لیے کہتے ہیں وَالشِّرْكُ أَمْرُهُ خَطِيرٌ, وَالشِّرْكُ أَمْرُهُ خَطِيرٌ, شرک کا معاملہ بڑا خطرناک ہے. اس لیے کہ اللہ تعالیٰ نے کہا إِنَّ اللَّهَ لَا يَغْفِرُ أَن يُشْرَكَ بِهِ وَيَغْفِرُ مَا دُونَ ذَلِكَ لِمَن يَشَاءُ. بے شک اللہ تبارک و تعالی مشرک کو معاف نہیں کرتے, اس کے علاوہ جس کو چاہے معاف کر دیتے. یہ آیت آپ کو برزبانی یاد ہونی چاہیے, سورۃ النساء آیت نمبر 48. آگے پھر اللہ تبارک و تعالی نے پھر کہا إِنَّهُ مَنْ يُشْرِكْ بِاللَّهِ فَقَدْ حَرَّمَ اللَّهُ عَلَيْهِ الْجَنَّةِ وَمَأْوَاهُ النَّارُ وَمَا لِلظَّالِمِينَ مِنْ أَنصَارِ. سورة المائدة آیت نمبر 72. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی لئے کہا مَنْ لَقِيَ اللَّهِ لَا يُشْرِكْ بِهِ شَيْئًا, جو اللہ تبارک و تعالیٰ سے اس حالت میں ملے کہ اللہ سے وہ کسی کو شریک نہیں کرتا ہو, اللہ اس کو جنت میں داخل کرے گا. وَمَن لَقِيَهُ, اور جو اللہ سے اس حالت میں ملے گا اللہ کہ وہ اللہ کے ساتھ شرک کر رہا ہو, اللہ اس کو جہنم میں ڈالے گا. سبحان اللہ. وَمَن لَقِيَهُ يُشْرِكْ بِهِ شَيْئًا دَخَلَ النَّارِ, جو اللہ اس کے ساتھ شرک کرے گا تو اللہ تعالیٰ اس کو جہنم میں ڈالے گا. یہ تو دو مسئلے تھے. پھر اس کے بعد المسألة الثالثة, تیسرے مسئلے کے تعلق سے وہ کہتے ہیں, یہ بھی بہت ہی امپورٹنٹ ہے, بہت ہی ضروری ہے, جس کو ہم لوگ سمجھتے نہیں ہیں. دیکھیے المسألة الثانية کے بارے میں کہا مما يجب علينا علمه الولاء والبراء. یہ دو لفظ ہمیشہ میں آپ سے کہتا ہوں, کچھ لوگ جو سمجھتے ہیں ان کو یہ نیا لفظ نہیں ہے, کچھ لوگ ہیں جو نہیں سمجھتے ہیں ان کے لیے لفظ نیا لگے گا. تو سب سے پہلے میں آپ کو اس لفظ کا مطلب سمجھا دیتا ہوں. دیکھیے الولاء دوستی کے معنی میں ہے, ولایت, البرا دشمنی کے بارے میں ہے, برات یعنی اسے چیزوں سے اپنے آپ کو دور کر لینا, برات کا اظہار کرنا. البلا والبرا یہ مسئلہ دین میں بڑا اہم مسئلہ ہے, بہت ہی سنسیٹیو, بہت ہی اہم مسئلہ ہے البلا اور برا کا. آپ دوستی کس سے رکھیں گے, دشمنی کس سے رکھیں گے؟ ہمارے پاس جو معیار ہے, جو کمپیس ہے, جو تولنے کا معیار ہے, وہ الگ ہے. کچھ لوگ ہیں وہ ایسے لوگوں سے دوستی رکھتے ہیں جو آپ سے دوستی رکھتے ہیں, وقتاً فوقتاً آپ کو کوئی چیز گفٹ کرتے ہیں, یا آپ کے گھر آتے جاتے ہیں, یا آپ کے یہ ہیں فرینڈس ہیں یا کوئی, ان سے دوستی رکھتے ہیں. دشمنی ان لوگوں سے رکھتے ہیں جو آپ کے آتے جاتے نہیں ہیں, آپ کے ان کے چند یہ ہیں, تو ایسے لوگوں سے. یعنی ہم دیکھتے ہیں کہ شریعت اس سلسلے میں کیا کہتی ہے کہ ہم کو کس سے دوستی رکھنا واجب ہے, کس سے دشمنی رکھنا ضروری ہے یا واجب ہے. تو چلیے اس کے نیچے ہم پیج نمبر کیا ہے, اس کے بعد والا پیج, اس کے بعد کے پیج پر ہم چلتے ہیں کہ دوستی اور دشمنی کس سے ہونا چاہیے. تو کہتے ہیں کہ اس سلسلے میں وہ کہتے ہیں اصل عظیم جاءت فیہ النصوص الکثیرۃ. یہ ایک بہت ہی امپورٹنٹ چیز ہے جس کو بتانے کے لیے قرآن مجید کی بہت سارے نصوص آئے. اصل عظیم ویری امپورٹنٹ ہے, جاءت فیہ النصوص الکثیرۃ ویریس, یعنی بہت ساری آیتیں اس سلسلے میں نصوص اتھینٹک یہ ہے قرآن مجید کی آیتیں اور حدیث. چلیے سب سے پہلے اللہ تبارک و تعالیٰ کی آیت کو پڑھتے ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا بطانة من دونكم لا يأذونكم خبالاً
اللہ یا ایھا الذین آمنوا ایمان پر لا تتخذوا بطانتا من دونکم لا یألونکم خبالا. آپ ترجمہ ایک بار دیکھ لیجئے جس میں ان لوگوں کو دوستی کس سے دوستی کرے کس سے نہ کرے اس کی بات بتائے گی. آگے چل کر آپ دیکھیں گے يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء بعضهم أولياء بعض ومن يتولهم منكم فإنه منهم إن الله لا يهدي القوم الظالمين. أي مان بالو تم يهود ونصارى دوست نہ بناؤ اس لیے کہ وہ آپس میں ایک دوسرے کے دوست ہیں اور جو ان سے دوست کرے گا دوستی کرے گا وہ انہی میں سے ہے, بے شک اللہ تعالیٰ گمراہ قوم کو ہدایت نہیں دیتا. تو اسے سمجھ میں آتا ہے کہ یہود و نصارہ آپس میں ایک دوسرے کے دوست ہیں اور وہ دوستی کا حق ادا کرتے ہیں, ہم کیوں دوستی نہ کریں ایک دوسرے سے. آگے اللہ تعالیٰ نے ایک اور جگہ کہا يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا الذين اتخذوا دينكم هزوا ولعبا من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم والكفار أولياء واتقوا الله إن كنتم مؤمنين. ایمان والوں تم لوگوں کو دوست نہ بناؤ جنہوں نے تمہارے دین کا کھلواڑ کر لیا, تمہارے دین کو کھیل تماشا بنایا. سبحان اللہ, آیت کا ترجمہ آپ لوگ دیکھ لیں. پھر آگے چل کر اللہ نے کہا یا ایھا الذین آمنوا لا تتخذوا آباءکم یا ایھا الذین آمنوا لا تتخذوا آباءكم وإخوانكم أولياء إن استحبوا الكفر على الإيمان ومن يتولهم منكم فأولئك هم الظالمون. لم يأت قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره والله لا يهدي القوم الفاسقين. اس میں تو اللہ تعالیٰ نے صاف طور سے کہہ دیا کہ تمہارے باپ, تمہارے بھائی, تمہاری بیویاں, یہ سب سے بڑھ کر تمہیں دوستی اللہ اور اس کے رسول سے ہونی چاہیے. سبحان اللہ, سبحان اللہ. اگر بھائی بھی قبر پرست ہے اور بھائی بھی مشرک ہے تو ان سے بھی بچنے کی تاکید کی. آگے چل کر اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک اور بات بتائی ہے قَدْ كَانَتْ لَكُمْ أُسْوَةٌ حَسَنَةٌ فِي إِبْرَاهِيمَ وَالَّذِينَ مَعَهُ إِذْ قَالُوا لِقَوْمِهِمْ إِنَّا بُرَآءُ مِنْكُمْ وَمِمَّا تَعْبُدُونَ مِنْ دُونِ اللَّهِ كَفَرْنَا بِكُمْ. اس مسئلے میں ایک بات بتائی گئی کہ کیسے ابراہیم علیہ السلام کو مثال کے طور پر پیش کیا گیا کہ ابراہیم علیہ السلام نے اللہ اور اس کے رسول کے لیے اپنے قوم سے دشمنی مول لی, اپنے گھر بار سے, اپنے باپ سے دشمنی مول. تو اصل چیز الولا والبرا, اس کی حیثیت کو بتایا گیا کہ کتنی بڑی اہمیت اس کی ہے. اس کے بعد ہمارے ساتھ ہے پیج نمبر 36, جس میں کہتے ہیں كفرنا بكم وبدا بيننا وبينكم العداوة والبغضاء أبدا حتى تؤمنوا بالله وحده سورة الممتحنة. تو یہ آیت کس بات پر دلالت کرتی ہے اس کا ذکر یہ بتائیں گے. کہتے ہیں وَلِأَنَّ مُوَالَاتُ مَنْ حَادَّ اللَّهِ, یعنی آپ اللہ اور اس کے رسول کے دشمن سے اگر دوستی کرتے ہیں تو اس بات کا پتہ چلتا ہے عَلَىٰ أَنَّمَا فِي قَلْبِ الْإِنسَانِ مِنَ الْإِيمَانِ بِاللَّهِ وَرَسُولِهِ ضَعِيفٌ. اس بات کا پتہ چلتا ہے کہ آپ کے دل میں اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے جو ایمان ہے
वो क्या है बोलिए, वईद क्या है? आप अल्लाह और उसके रसूल के दुश्मनों से अगर दोस्ती करते हैं तो मालूम यह पड़ता है कि आपका और मेरा ईमान कमजोर है। लैसा मिनल अक्ली अन युहिब्बल इंसानु शैअन, एक आदमी एक ऐसे आदमी से मोहब्बत करे जो उसके महबूब का दुश्मन है। यानी अगर कोई जिससे मैं मोहब्बत करता हूँ उसका अगर दुश्मन है तो मैं उससे कैसे मोहब्बत कर सकता हूँ? नहीं, हरगिज नहीं। अरे ये तो मेरे महबूब का दुश्मन है, मैं उससे कैसे मोहब्बत करता हूँ? وَمُوَالَاتُ الْكُفَّارِ, काफिरों से दोस्ती करना, تَكُونُ بِمُنَاصَرَتِهِمْ وَمُعَاوَنَتِهِمْ, काफिरों से दोस्ती करना इसके बराबर है कि आप उनको सपोर्ट कर रहे हैं, इस बात की सपोर्ट कर रहे हैं। مَا هُمْ عَلَيْهِ مِنَ الْكُفْرِ وَالضَّلَالِ, आप उनके कुफ्र की सपोर्ट कर रहे हैं, उनकी गुमराही को सपोर्ट कर रहे हैं। وَمُوَادَّتِهِمْ تَكُونُ بِفِعْلِ الْأَسْبَابِ الَّتِي تَكُونُ بِهَا مَوَدَّتُهُمْ فَتَجِدُهُ يُوَاتِهُمْ يَطْلُبُتُهُمْ بِكُلِّ فَلِ, कहते हैं कि आप अगर उनसे मोहब्बत करते हैं तो उस मोहब्बत से वो हर तरह का फायदा आपसे उठाएगा, हर तरह का फायदा आपसे उठाएगा। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दीन की मदद इस बात की निशानी है कि आप अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत करते हैं। और जिनको अल्लाह ताला ने दौलत दिया है, पैसा दिया है, आपके घरों में अल्लाह ने अगर नौकरी नहीं, जिनको अल्लाह ताला ने ये सहूलत नहीं, जिनको अल्लाह ने दौलत दिया है वो अल्लाह के दीन के दावत पर पैसा खर्च करें, दीन को फैलाने पर खर्च करें। आगे चलकर शेख लिखते हैं, وَهَذَا لَا شَكَّ يُنَافِي الْإِيمَانَ كُلَّهُ أَوْ كَمَالَهُ, अगर कोई अल्लाह के दुश्मनों से दोस्ती करता है तो उसका सारा ईमान गड़बड़ में, या कमाल ईमान उसका गड़बड़। तो क्या करना चाहिए? فَالْوَاجِبُ عَلَى الْمُؤْمِنِ, मोमिन पर वाजिब है, मोमिन पर जरूरी है, मुआदात मन हाद अल्लाह व रसूला, कि वो अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो दुश्मन हैं उनसे वो दुश्मनी करे, उनसे वो अपना दामन बचा दे। वलौ काना अक्रब करीब इलैहि, गरचे कि वो कितना उसके करीब ही क्यों ना, वो बख्सो उससे नफरत करे, वल बुअद अन उसे दूर करे। वलाकिन, लेकिन एक बात याद रखे, वलाकिन हादा ना यमना नसीहतहु व दावतहु लिलहक, लेकिन नफरत करने के साथ साथ उसको नसीहत करता रहे, उसको हक की दावत देता रहे। पता नहीं अल्लाह तबारक व तआला कब किसको हिदायत दे दे, इसलिए कि हिदायत और दलालत अल्लाह के हाथ, बुलाते हम हैं और अल्लाह तबारक व तआला है जो लोगों को हिदायत देने वाला होता है, और अल्लाह तबारक व तआला लोगों को हिदायत देते हैं। तो ये चंद बातें थी जिसका जानना बेहद जरूरी है।